وہ لوگ جو سحری جناتی کالے جادو نظر بد بندش کے اثرات کا شکار ہیں اور اس حوالے سے کسی مستند علاج اور حل کی تلاش میں تھے، تو ادارہ رہنمائی عملیات کی طرف سے ان کو دم شدہ جادو شکن تیل فراہم کیا جا رہا ہے جس کے بہت ہی مفید اثرات پہلے بھی لوگوں پہ مرتب ہوئے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جب آپ استعمال کریں گے تو آپ کو بھی اس کا بہت مفید فائدہ ہوگا۔ اس دم شدہ تیل کے ساتھ آپ کو 2 عدد تاویز بھی پینے کے لیے دیے جائیں گے۔ مختلف قسم کے وظائف پڑھائیاں کر کر کے تھک چکے ہیں لیکن کوئی حاصلہ نتائج نہیں مل پا رہے، پڑھائیوں کی وجہ سے رجت اور بندش کا شکار ہے، وہ بھی اس تیل کو استعمال کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ معاملات میں بہتری آئے گی۔ اس تیل کو گھر کا ہر فرد استعمال کر سکتا ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اللہ کے فضل و کرم سے اس دم شدہ تیل سے ان کو فائدہ ہوگا۔ تعویذ کا اور تیل کا طریقہ استعمال میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ وہ لوگ جو منگوانا چاہیں وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، یا کوئی ذاتی مسائل کے حوالے سے بھی بات چیت کرنا چاہیں تو ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کو لگانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے رات کو سوتے میں اس تیل کی سر پر اور جسم پر ہلکی سی مالش کرنی ہے، اور اگر پورے گھر میں اثرات ہیں تو آپ نے اس تیل کو دیے میں ڈالنا ہے، اور جس طرح کوئی بھی عام تیل والا دیا جلاتے ہیں اس طریقے سے آپ نے اس کو جلانا ہے۔ اس کے علاوہ جو تعویذ کی بات کی گئی تھی اس کا میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ آپ نے پانی کی ایک بوتل لینی ہے، اور یہ زعفران سے لکھا ہوا تعویذ جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ فی الوقت ہم نے بند کیا ہوا ہے کیونکہ جس شخص کو بھیجا جائے گا یہ وہی دیکھ کے اس کے اندر ڈالے گا۔ اس کو آپ نے اس طریقے سے بوتل کے اندر ڈالنا ہے، اور اس پانی کا استعمال آپ نے دن میں 3 مرتبہ کرنا ہے۔ یہ بوتل کو آپ نے خالی نہیں ہونے دینا، فرض کر لیں یہ بوتل یہاں تک بھری ہوئی تھی، یہاں تک خالی ہو گئی ہے، اس میں دوبارہ آپ نے پانی بھر لینا ہے، اور یہ تعویذ جو ہے یہ اس کے اندر ڈیزولو ہو جائے گا، اس کے اندر گھل جائے گا پورا کا پورا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ دونوں چیزوں کو استعمال کریں، اللہ کے حکم سے آپ کے معاملات میں بہتری آئے گی، وہ جو سحری اثرات ہیں بندش ہیں رکاوٹیں ہیں وہ دور ہوں گی۔ اللہ حافظ۔